تاریخی گور گٹری سے ہیریٹیج ٹریل تک محکمہ سیاحت خیبر پختونخوا کی جانب سے واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں محکمہ سیاحت کے افسران، شہریوں اور طلبہ سمیت خیبر پختونخوا کے اراکین اسمبلی نے شرکت کی۔ واک کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم اس علاقے میں، اس ملک میں، دنیا میں امن اور آشتی کو آگے بڑھائیں، محبت کے پیغام کو آگے لے جائیں اور دہشت گردی کی بجائے سیاحت کو فروغ دیں۔ واک کے شرکا ہیریٹیج ٹریل پہنچے، جہاں انہیں پشاور کی ثقافت پر بریفنگ دی گئی۔ میڈیا سے گفتگو میں ڈائریکٹر آثار قدیمہ ڈاکٹر عبدالصمد خان کا کہنا تھا، توجہ نہ ہونے کے باعث تاریخی مقامات تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ پاکستان میں سب سے زیادہ ایشو جو ہے وہ اویئرنیس کا ایشو ہے، لیک آف اویئرنیس۔ اسی وجہ سے سائٹس، آرکیولوجیکل سائٹس خراب بھی ہو رہی ہیں کیونکہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے، ان کو پتہ نہیں ہے، ایجوکیٹ نہیں ہے۔ عوام کہتے ہیں پشاور کی ثقافت اور سیاحت کو واپس اپنی حالت میں لانے کے لیے حکومت کو مزید کوششیں کرنی ہوں گی۔ کیمرامین محمد عارف کے ساتھ محمد سرمد، پشاور اب تک۔